مدت گزری 30 سال طویل اور دکھ بھرے 30 سال، مگر وقت کے ظالم ہاتھوں نے جو زخم دیے وہ کسی طرح بھی مندمل نہ ہو سکے. ہانی کا غم طاقت صبر و شکیبائی سے افزو تر، شیر دو ایک نہیں 55 طویل نظمیں منظوم کر ڈالی. جسم کے ہر ایک جوڑ کو تپتے ہوئے لوہے سے داغا، مگر ہجر کے دکھوں نے ساتھ نہیں چھوڑا. جس طرح دکھوں نے مجھ پر یلغار کی ہے، ہانی بھی اسی طرح ایسے دکھوں سے نبرد آزما ہوگی.